الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يفر منعه الجمود ولا يقضيه العطاء والجود إذ كل معط منتقص سواه وكل مانع مذموم ما خلاه وهو المنان بفوائد النعم وعوائد مزيد والقسم ما اختلف عليه دهر فيختلف من الحال ولكان في مكان فيجوز عليه الانتقال الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين لا سيما مولانا ومولى الكونين أبي الحسن والحسين أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليهما السلام روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمهم فدا ولعن الدائم على أعدائهم إلى قيام يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم أورثنا الكتاب الذين من قبل من عباد أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات ایک درود پڑھ دیں محمد و آل محمد پر السلام علیک یا وارث آدم صفۃ اللہ السلام علیک یا وارث نوح النبی اللہ السلام علی وارث ابراہیم خلیل اللہ السلام علی وارث موسیٰ کلیم اللہ السلام علی وارث عیسی روح اللہ السلام علی وارث محمد حبیب اللہ السلام علی وارث امیر المؤمنین ولی اللہ ایک درود پڑھ دیں محمد و آل محمد پر صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم زیارت وارثہ کہ جو ایک بافضیلت زیارت ہے اور انشاءاللہ کل کی گفتگو میں اس کی فضیلت کو میں آپ کی خدمت میں بیان کروں گا کہ زیارت وارثہ کی فضیلت میں ہمارے لیے فقط یہی ایک سند کافی ہے اس کی اہمیت کو بیان کرنے کے لیے زیارت وارثہ کا آغاز السلام علیک یا وارث آدم صفۃ اللہ سلام جو انسان سلام کرتا ہے در حقیقت یہ ایک تعظیم ہے ایک عظمت اور ایک احترام کی علامت ہے سلام کرنا سلام کے کئی سارے معنی بیان کیے گئے لیکن اپنی اس مختصر سی گفتگو میں اس پیچیدہ گفتگو میں نہیں پڑھنا چاہتا سلام کہ در حقیقت وہ ہستی وہ مزور کہ جن کی زیارت کو ہم آئے ہیں یہ ان کا احترام ہے یہ ان کی تعظیم ہے یہ اکرام ہے السلام علیک یا وارث آدم صفۃ اللہ یہاں پر حضرت آدم حضرت نوح حضرت ابراہیم حضرت موسیٰ حضرت عیسیٰ اور ختمی مرتبت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وعلیہم الصلاۃ والسلام ان چھ انبیاء کا تذکرہ کیا گیا چھ انبیاء کا تذکرہ کیا گیا اور آخر میں وارث میں جو آخری سلام بھیجا وہ وارث امیر المومنین کے نام سے تو یہاں
مجموعی لحاظ سے 7 وارثوں کا تذکرہ کیا جا رہا ہے. سب سے پہلے تو میں آپ کی خدمت میں یہ بیان کر دوں کہ وارث کا مطلب کیا ہے. وارث کا مطلب ہم اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں, کسی کی میراث کو استعمال کرتے ہیں کہ جب مرنے والا مر جاتا ہے, اس دنیا سے چلا جاتا ہے, تو اس کا بچا ہوا مال اس کے باقی افراد کو مل جاتا ہے. اب توجہ کیجئے گا کہ بظاہر ہمیں ایسا ابتدائی طور پر جب میں بیان کروں گا تو ابتدائی طور پر آئمہ اطہار علیہ السلام کے چاہنے والوں کے لیے ایک خفت سی محسوس ہوگی, ایک کمی محسوس کرے گا انسان, لیکن انشاءاللہ اس کمی کو پورا کریں گے. کہ وارث کا مطلب کیا ہے؟ وارث کا مطلب یہ ہے کہ انسان کسی کی میراث کو پاتا ہے, جب وہ اس دنیا سے چلا جاتا ہے تو اس کا نمائندہ اس کی میراث کو پاتا ہے, اس کے جو باقی افراد متعلقین ہیں وہ ان کے مال کو پاتے ہیں, اس کو میراث کہتے ہیں. اب یہاں پر سید الشہداء امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام, کہ زمانے کے اعتبار سے سید الشہداء, یعنی دنیاوی زمانے کے اعتبار سے سید الشہداء 8ویں نمبر پر آ رہے ہیں, یعنی حضرت آدم کے بعد, حضرت نوح کے بعد, حضرت ابراہیم کے بعد, حضرت موسیٰ کے بعد, حضرت عیسیٰ کے بعد, ان سب کے بعد دنیا میں زمانے کے اعتبار سے حضرت آدم متقدم ہیں. اس دنیاوی زمان کہ جو فلک کی گردش سے, چاند اور سورج کی گردش سے زمان تشکیل پاتا ہے, یہ سورج اور چاند کی جو گردش ہے اس سے زمان وجود میں آتا ہے. لیکن جب زمین نہیں تھی, جب آسمان نہیں تھے, جب فلک نہیں تھا, تو اس کو یہ زمانے دنیاوی نہیں کہا جاتا ہے, وہ زمانے دہری ہے, وہ زمانے دہری سے اس کو تعبیر کیا جاتا ہے. ہمارا اور آپ کا زمان, میرا اور آپ کا زمان وہ یہ ہے جو فلک کی گردش سے وجود میں آتا ہے. کل تھے, آج ہو گیا, یہ کل کل کیسے بنی اور آج کیسے آئی؟ یہ کل چونکہ سورج غروب ہو گیا تو کل بن گئی, سورج جب نکلے گا تو آج بن جائے گی. بس آپ نے ملاحظہ کیا کہ سورج کی اور چاند کی گردش سے زمانہ بنتا ہے. زیارت وارثہ میں جب بیان کیا جا رہا ہے کہ سید الشہداء وارث ہے حضرت آدم کے, وارث ہے حضرت نوح کے, وارث ہے حضرت ابراہیم کے, یہ جو وارثین کا بیان کیا جا رہا ہے اس عالم زمان کے اعتبار سے ہے, سورج اور چاند کی گردش کے اعتبار سے ہے. کہ جو حضرت آدم کا علم تھا وہ حضرت نوح کو منتقل ہوا, جو حضرت نوح کے پاس علم تھا حضرت, اب مثلا چونکہ اب یہ نہیں معلوم ہے, میں یہ ٹکڑا آپ کی خدمت میں عرض کر دوں, اب معلوم نہیں ہے کہ آیا حضرت عیسیٰ وارث ابراہیم تھے یا نہیں تھے. میں آپ کی خدمت میں ہمیشہ کہہ چکا ہوں کہ ہم متعبد ہیں, ہم پابند ہیں اس بات کے کہ ہم فقط وہ کہیں جو قرآن اور اہل بیت نے بیان کیا. مجھے نہیں معلوم کہ آیا عیسیٰ, حضرت عیسیٰ سلام اللہ علیہ کے لیے یہ کہنا کہ وہ وارث ابراہیم تھے, وہ نہیں کہہ سکتے. فی الحال میرا مطالعہ بہت قلیل ہے, میں مطالعہ قلیل ہونے کی بنا پر نہیں کہہ سکتا ہوں کہ حضرت عیسیٰ حضرت ابراہیم کے وارث تھے یا نہیں تھے. لیکن سید الشہداء کے لیے یہ تعبیر استعمال ہوئی ہے کہ سید الشہداء حضرت آدم کا جو علم تھا اس کے بھی وارث ہیں, سید الشہداء حضرت ابراہیم کے علم کے وارث ہے, حضرت نوح کے علم کے وارث ہے, حضرت ابراہیم کے علم کے وارث ہے, حضرت موسیٰ اور حضرت عیسیٰ اور ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وسلم کے علم کے وارث ہے. تو ممکن ہے کسی کے ذہن میں یہ بات آئے. اب میں مزید آپ لوگوں کے لیے ایک اور مزید بات کہوں کہ خود ختمی مرتبہ کیونکہ بیچ میں ختمی مرتبہ آ گئے تو شاید سید الشہداء کے لیے ممکن ہے کوئی آ کر کہے کہ وہ خفت ختم ہو گئی, وہ کمی محسوس جو ہو رہی تھی وہ ختم ہو گئی. خود ختمی مرتبہ وارث آدم بھی ہے,
वारिसे नूह भी है, वारिसे इब्राहिम भी है, वारिसे मूसा भी है, वारिसे ईसा भी है, खुद खत्मी मर्तबत सलामुल्लाह अलैहिम अजमहीन व आलिही। बस आपने तवज्जो किया, मुमकिन है कोई आकर यहाँ पर कहे कि हमें मज़ा नहीं आया कि खत्मी मर्तबत वारिसे आदम हो, खत्मी मर्तबत वारिसे नूह हो, हमें मज़ा नहीं आ रहा। तो आपकी खिदमत में मैंने एक जुमला अर्ज़ किया, क्या जुमला अर्ज़ किया आपकी खिदमत में, अर्ज़ किया मैंने क्या कि ये आलम ज़मान के एतबार से, चूँकि इस दुनिया में आदम पहले आए, नूह बाद में आए, नूह पहले आए, इब्राहिम बाद में आए अलैहिस्सलाम, ये अंबिया पहले आए, खत्म मर्तबत बाद में आए, और ये अंबिया पहले आए और अमीरुल मोमिनीन और सैयदुल शुहदा बाद में आए। तो ये ज़माने के एतबार से है, लेकिन इल्म के एतबार से, अजमत के एतबार से हमें रिवायात मिलती है कि जब खुदावंदे मुताल ने फरिश्तों के नूर को खल्क किया, जब नबी के नूर को खल्क किया, जब इनके अनवार को खल्क किया, तो अर्श पर चंद अनवार की ज़ियारत की और ये हैरानों परेशान थे। जब उन अनवार ने, अनवारे आले मोहम्मद ने ला इलाहा इल्लल्लाह कहा, तो नूरे अंबिया ने ला इलाहा इल्लल्लाह कहा। जब उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ा, तो नूरे अंबिया ने अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ा। यानी दर हकीकत अनवार ये आलम दुनिया से पहले अगर नबी आलिम हुए, अगर नबी ने इल्म हासिल किया, तो आले मोहम्मद से हासिल किया। اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم। बस उम्मीद है मैं अपने बच्चों और जवानों को ये बात पहुंचा सका होगा कि ये जो वारिसों की बात है, ये जो विरासत की बात है, ये इस आलम फलक की गर्दिश से जो जमान पैदा हो रहा है, ये आलम जमान, इसको आलम जमान कहते हैं, ये आलम जमान के एतबार से है कि हजरत सैयदुल शहदा आदम के भी इल्म के वारिस हो रहे हैं। चूंकि वारिस का मतलब क्या होता है, यानी पहले उनके पास इल्म था, फिर इनके पास इल्म आया, तो यानी क्या मतलब, यानी इमाम हुसैन के पास इल्म बाद में आया, नहीं, ये दुनियावी एतबार से बयान किया जा रहा है। वरना हमारे पास रिवायत है, इससे बढ़कर रिवायत, कि जब खुदावंद मुताल ने हजरत आदम अला नबीना व अलैहिस्सलाम के नूर को खल्क किया, जब अर्श पर अनवार खमसा की ज़ियारत की, तो खुद हजरत आदम ने सवाल किया, मन हाउलाई, खुदावंदा ये नूर किसका है, ये कौन है? तो खुदावंद मुताल ने कहा, हाउलाइल खमसा मिन वुल्दिक मिन औलादिक, ये अनवार खमसा। अब कभी खत्मी मर्तबत के नूर से ताबीर हुआ, कभी खत्मी मर्तबत का नूर आया, कभी अली और मोहम्मद अलैहिस्सलाम व आलेहिमा के नूर से ताबीर किया गया, कभी अनवार खमसा के नाम से ताबीर किया गया, कभी चाहरदा मासूमीन के अनवार के से ताबीर किया गया। तो ये मुख्तलिफ ताबीरात हैं कि जो आले मोहम्मद, मोहम्मद और आले मोहम्मद का ये नूर है कि जिसको खुदावंद मुताल ने पहले खल किया था। अब हज़रत आदम को खल किया, हज़रत आदम को खल किया, जब अर्श पर मोहम्मद और आले मोहम्मद के अनवार की ज़ियारत की, तो कहा, मन हाउलाई, खुदावंदा ये कौन से नूर है, ये कौन है? तो उस वक्त खुदावंद मुताल ने कहा, हाउलाइल खमसा मिन औलादिक, ये पांच नूर जिसकी तुम ज़ियारत कर रहे हो, ये तुम्हारी औलाद से होंगे, तुम्हारी औलाद से है। तवज्जो करें, हमने, दिक्कत कीजिएगा जो मैं आपकी खिदमत में बयान करना चाह रहा हूं, कि वारिस क्या है, वारिस क्या है, ये दुनिया के एतबार से हजरत आदम का वजूद पहले था दुनिया में, दुनिया में, ये जो फानी दुनिया है ना, आलम इम्कान में, तवज्जो करें, एक दुनिया है, एक आलम इम्कान है। अपने बच्चों और जवानों के लिए आलम इम्कान समझा दूं, आलम इम्कान किसको कहते हैं, देखिए ये एक बहुत ही मुख्तसर सी दुनिया है, बहुत ही छोटी सी, ये माशाल्लाह जो कॉलेज यूनिवर्सिटी में जाने वाले हैं, उन्होंने इन चीज़ों को मुझसे ज़्यादा, बल्कि मुझसे कई ज़्यादा बेहतर इनको ये सारा सिस्टम मालूम होगा। मुझे तो दो चार अल्फाज के अलावा ज़्यादा अल्फाज से भी मैं वाकिफ नहीं हूँ, लेकिन ये जो दुनिया है, दुनिया है, ये इंतहाई एक छोटी सी एक जगह है, एक छोटी सी जगह है, इससे बड़ा पूरा एक कहकशा, एक पूरी गैलेक्सी है, कि जो हमारे, यानी हमारे से मुराद जो साइंसदानों ने जिनको इदराक किया है, साइंसदानों ने जिनको साबित किया है, लेकिन साइंसदानों के मावरा, साइंसदानों के इल्म से हटकर भी एक पूरा आलम है। इंशाल्लाह मौका मिला तो आपकी खिदमत में अर्ज करूंगा कि वो आलम, हमारी पहुंच, हमारी क्या, साइंसदानों और जितने भी इंटेलेक्चुअल्स और
دنیاوی علوم کے عالم آئے ہیں ان کی سب علم سے ماورا دوسرے جو عالم ہے اس کی طرف بعد میں کبھی اشارہ کروں گا. تو یہ ایک چھوٹا سا ایک سسٹم ہے, ایک چھوٹا سا نظام ہے کہ جس کو آج کے سائنسدانوں نے اس کو اپنی معلومات اور اپنی ٹیکنالوجی کے ذریعے سے ان چیزوں کو درک کیا ہے. تو یہ جو بھی سسٹم ہے, لیکن چونکہ الحمدللہ ہم قرآن پڑھنے والے ہیں, ہم احادیث پڑھنے والے ہیں, ہم نے قرآن میں پڑھا, کیا پڑھا, جنت کا وجود بھی ہے, جہنم کا وجود بھی ہے. ان سائنسدانوں نے ان کو درک نہیں کیا, ان کی ٹیلیسکوپ میں ان کی ٹیکنالوجی نے جنت کو درک نہیں کیا, ان کی ٹیکنالوجی نے جہنم کو درک نہیں کیا, ان کی ٹیکنالوجی نے فرشتوں کو درک نہیں کیا, ان کی ٹیکنالوجی نے کرسی اور عرش کو درک نہیں کیا. لیکن چونکہ ہم قرآن کی دعوت کرنے والے ہیں, چونکہ ہم تعلیمات آل محمد کے پڑھنے والے ہیں, لہذا ہمارے پاس اس چیز کا علم ہے. اب توجہ کیجیے گا, عالم امکان کس کو کہتے ہیں؟ ایک درود پڑھ دیں محمد و آل محمد پر. عالم امکان کس کو کہتے ہیں؟ خدا ہے واجب الوجود. اس اصطلاح سے ہمارے بچوں جوان کو میں صرف بزرگوں کی شان میں تو میں گستاخی کر ہی نہیں رہا, بزرگوں کی شان میں تو میں یہ تقریر کر ہی نہیں رہا, وہ سب ان چیزوں سے واقف ہے. میں تو بچوں کو صرف پڑھا رہا ہوں, جوانوں کو پڑھا رہا ہوں, انشاءاللہ وہ بھی واقف ہوں گے, لیکن مجھے ان کے کندھے کو استعمال کرنے دیجئے. ایک درود پڑھ دے محمد والے محمد پر. خب, واجب الوجود یعنی جس کا وجود کمپلسری ہے, وہ ہے خداوند متعال کی ذات. واجب الوجود, یہ خداوند متعال واجب الوجود ہے, یعنی جس کا وجود اس کی ذات کے لیے کمپلسری ہے. اس کی ذات وجود سے کبھی جدا نہیں ہو سکتی ہے. میری اور آپ کی ذات, ہم نہیں تھے اور اب ہیں. تو توجہ کیا آپ نے, میری ذات وجود سے منفک ہو سکتی ہے, جدا ہو سکتی ہے. خوب, خدا کی ذات واجب الوجود ہے. اس کے علاوہ جتنے بھی موجودات ہیں, یہ جو 2-4-5 میں نے گنے آپ کی خدمت میں, ایک تو یہ دنیا کا سسٹم, گیلیکسی پوری, یونیورس, اس سے بڑھ کر آپ آگے بڑھیے, جنت, جہنم, فرشتے, انبیاء, فلک, عرش, کرسی. خوب, یہ سارے الفاظ. خدا کے وجود کے علاوہ جتنی چیزوں کو آپ کاؤنٹ کر سکتے ہیں, گن سکتے ہیں, شمار کر سکتے ہیں, یہ سب کے سب کیا ہیں؟ یہ سب کے سب عالم امکان ہیں. یہ سب کے سب عالم ہیں. جس کو آپ خدا کے علاوہ تصور کریں, وہ عالم امکان میں آتے ہیں. اب عالم امکان آپ لوگ کی خدمت میں بیان کر دیا, تو ذرا سنیے. میرے اور آپ کے زمانے کے امام کا ایک لقب ہے, امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف. کیا لقب ہے زمانے کے امام کا؟ قطب عالم امکان. عالم امکان تو ہمیں سمجھ میں آ گیا نا. عالم امکان کس کو کہتے ہیں؟ عالم امکان کہتے ہیں خدا کو نکال کر, خدا کو ہٹا کر, خدا کی ذات کو ایگزیمپٹ کر دیں, نکال دیں, اس کے علاوہ جتنے بھی موجودات ہیں, جنت ہو, جہنم ہو, فرشتہ ہو, حور العین ہو, جتنے سسٹم چل رہے ہیں, جو کچھ چل رہا ہے, یہ سب کس میں آتا ہے؟ عالم امکان. عالم امکان. امام زمانہ کا لقب کیا ہے؟ قطب عالم امکان. کیا عالم امکان کے قطب؟ اب سنیے, قطب کس کو کہتے ہیں؟ قطب کس کو کہتے ہیں؟ ہمارے بچوں نے ایک لفظ سنا ہوگا, چکی. چکی پیس کر پالنا. چکی کے قدیم زمانے میں یہ فلور مل نہیں تھی. خوب, آٹا, گندم چکی میں ڈالا جاتا تھا, دو پتھر کے پیسز ہوتے تھے, ان کو گھمایا جاتا تھا, اس میں گندم مسلی جاتی تھی اور اس کا آٹا نکلتا تھا, اس سے آٹا نکالا جاتا تھا. تو یہ چکی ہوتی تھی. چکی کے درمیان ایک کیل ہوتی ہے. کہ اگر اس کیل کو اگر آپ نکال دیں تو چکی چل نہیں سکتی ہے, بلکہ چکی کا وجود ہی ختم ہو جاتا ہے. چکی مزمحل ہو جاتی ہے, منہدم ہو جاتی ہے, برباد ہو جاتی ہے, ہلاک ہو جاتی ہے, اگر اس کیل کو نکال دیا جائے. اس کو عربی میں کیا کہتے ہیں؟ اس کو عربی میں کہتے ہیں قطب. امام زمانہ کا لقب کیا ہے؟ قطب عالم امکان. یہ عالم امکان جس ہستی کے گرد گھوم رہی ہے, اس کا نام ہے میرے اور آپ کا زمانے کا امام, امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف.
یہ جن کے وجود مبارک سے ہم زندہ ہیں, جن کے وجود مبارک سے ہم کھا رہے ہیں, پی رہے ہیں, سانس لے رہے ہیں, اور پھر ہم یہ سوچیں کہ وہ وجود, وہ قطب عالم امکان ہم سے غافل ہو جائیں, کیسے ممکن ہے؟ ایک درود پڑھ دے محمد والے محمد پر. خوب, حضرت آدم نے جب ان انوار کو دیکھا تو کیا کہا حضرت آدم نے؟ من ہاؤلائی, خدا یہ کون ہے؟ زیارت وارثہ میں ہم, من ہاؤلائی یہ کون ہے؟ خدا نے متعالیٰ نے کہا ہاؤلائی الخمسہ من اولادک, یہ پانچ تمہارے اولاد سے ہوں گے, یعنی عالم زمان میں, دنیا میں یہ تمہاری ولد سے ہوں گے, تمہاری اولاد ہوں گے. خب یہ ساری کی ساری اولاد ہیں. پھر خدا نے کیا کہا؟ لولاہم لما خلقتک, السلام علیک یا وارث آدم صفت اللہ, السلام علیک یا وارث آدم صفت اللہ, اے آدم کے وارث, یعنی حضرت آدم کے علم کو لینے والے, یہ عالم زمان کی بات ہے, لیکن عالم امکان میں اگر ہم جائیں تو خدا حضرت آدم سے مخاطب ہو کر کہتا ہے لولاہم, اگر یہ انوار خمسہ نہ ہوتے تو اے آدم میں تم کو خلق نہ کرتا. فقط یہ نہیں ہے, وما ولا خلقت الجن والانس ولا الجنۃ والنار ولا الارض والسماء ولا العرش والکرسی ولا الانس والملک والجن, اگر یہ نہ ہوتے تو تم کیا, میں عرش اور کرسی کو خلق نہ کرتا, میں جنت اور جہنم کو خلق نہ کرتا. تو یہ تو ہو گیا عالم امکان, لیکن عالم اس عالم زمان کے اعتبار سے اگر ہم دیکھیں تو سید الشہداء حضرت آدم کے علم کے وارث ہیں, حضرت نوح کے علم کے وارث ہیں, حضرت ابراہیم کے علم کے وارث ہیں. اب آئیے بات مزید آگے بڑھائیں, یعنی کیا, تھوڑا اور اس کو بیان کریں. ایک شخص ہمارے ساتویں امام, امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں آیا, وارث آیا ساتویں امام کی خدمت میں, بڑا پڑھا لکھا صحابی تھا. سوال کرنے والا سوال کرتا ہے اخبرنی عن النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حل ورث النبی کلہم, کیا آخری ختمی مرتبت کیا تمام انبیاء کے وارث ہیں؟ دیکھیں ابھی تک تو ہمارے لیے پرابلم کو حل کر دیا اس روایت نے, اگرچہ اس کا جواب بعد میں دوں گا کہ کیوں کتنے انبیاء کا نام آیا ختمی مرتبت کو چھوڑ کر, پانچ انبیاء کا نام آیا, پانچ انبیاء کا. تو ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پانچ انبیاء ہی کیوں, باقی انبیاء کا ذکر کیوں نہیں آیا؟ یہ اگر موقع ملا تو بعد میں, لیکن اس روایت نے ہماری اس مشکل کو آسان کر دیا. کیا سوال کیا؟ کیونکہ اس میں حضرت سلیمان تو نہیں ہے, اس میں جناب سلیمان ابن داؤد علی نبی نو علیہ الصلاۃ والسلام نہیں ہے, اب بہت سارے اور انبیاء بھی نہیں ہیں, لہذا راوی نے اس مشکل کو حل کر دیا. کیا سوال کیا؟ سوال کیا اخبرنی عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم حل ورث النبیین کلہم, کیا ابھی ختمی مرتبت کا سوال ہے, سید الشہداء کا سوال نہیں ہے, ابھی سید الشہداء پر نہ آئیں, ختمی مرتبت کے بارے میں راوی سوال کر رہا ہے کہ کیا ختمی مرتبت تمام 1,23,999, بھائی 1,24,000 انبیاء ہے نا, اس کو ایک مائنس کر دیں تو 1,23,999 انبیاء. راوی سوال کرتا ہے کہ کیا نبی ختمی مرتبت کیا 1,23,999 انبیاء کے علم کے وارث ہیں؟ 1,23,999 انبیاء کے وارث ختمی مرتبت ہیں یا نہیں ہیں؟ کیا کہا ساتویں امام سے سوال کیا, کا نام صحیح کہا, مطمئن نہیں ہوا. من لدن آدم الى ان انتہا الى نفسہ, پہلے مطمئن نہیں ہوا کیونکہ پہلے نبیین کہا, اب مزید سرحد کے ساتھ کہ کیا آدم سے لے کر ختمی مرتبت جتنے انبیاء ہیں سب کے وارث؟ امام نے کہا نام, ابھی بھی وہ مطمئن نہیں ہوا, لیکن تھا بڑا انٹیلیجنٹ صحابی. کیا ہے اس کی انٹیلیجنسی, کیا اس کی فراست, کیا اس کی عقل مندی, کیا اس کے پاس ایک ہوشیاری تھی, وہ دیکھیں آگے بات بڑھتی ہے تو میں آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں. دوسرا سوال
بھئی سوال اگر مختلف سوال کرنے ہوں تو صحیح ہے، امام کی بارگاہ ہے، کوئی آ کر کبھی طہارت کا سوال کرتا ہے، کبھی نماز کا سوال کرتا ہے، کبھی حج کا سوال کرتا ہے، کبھی زکوٰۃ کا سوال کرتا ہے، کبھی جنت کا سوال کرتا ہے، کبھی جہنم کا سوال کرتا ہے، مختلف سوالات ہو سکتے ہیں، لیکن یہاں پہ یہ مختلف سوال نہیں کر رہا ہے، یہ ایک سوال کر رہا ہے، سوال ایک ہے. اب دوسرے سوال کا کیا کنیکشن ہے پہلے والے سے، بظاہر ہمیں سمجھ میں نہیں آ رہا ہے وہ دوسرا سوال کیا ہے. دوسرا سوال یہ کرتا ہے، ابھی مطمئن نہیں ہوا، پھر کہتا ہے ان عیسیٰ ابن مریم، توجہ کیجیے گا، ان عیسیٰ ابن مریم یحیی الموتیٰ بے اذن اللہ، کہ حضرت عیسیٰ تو مردے کو زندہ کیا کرتے تھے خدا کی اجازت سے. کا صدق تھا، بجا فرمایا، صحیح کہا. پھر کہا ان سلیمان ابن داؤد یفہم منطق الطیر بے اذن اللہ، کہ حضرت سلیمان تو پرندوں کی زبانوں کو جانا کرتے تھے بے اذن اللہ. اب آخری سوال، هل النبی یقدر علی ھذہ المنازل و فضائل، کیا ختمی مرتبہ بھی جو حضرت عیسیٰ کی فضیلت تھی حضرت سلیمان کی فضیلت تھی. اب اس کے بعد ظاہر ہے اتنے سوالات تو نہیں کہ سارے انبیاء کی فضیلتوں کو جو قرآن میں آئے جو روایتوں میں آئے ساری فضیلتوں کو بیان کیے، فقط دو نبیوں کے نام لیے. کا حل ھذہ الفضیلت، حضرت عیسیٰ کا مردے کو زندہ کرنا، حضرت سلیمان کا منطق و تیر سے واقف ہونا، پرندے کی زبان سے واقف ہونا، کہ کیا حضرت ختمی مرتبت یہ ساری فضیلت اور منزلت کے حامل تھے؟ ہو گیا سوال. اب امام نے بسم اللہ سے جواب دینا شروع کیا. توجہ کیجیے گا، آپ کی خدمت میں ایک جملہ عرض کر دوں، اس راوی کی فراست کو ذرا دیکھیے گا، راوی کی فراست کو دیکھیے گا. کیا ہے راوی کی فراست؟ راوی کی فراست یہ ہے، راوی کی ذہانت یہ ہے کہ راوی جانتا ہے کہ جتنا علم الہی کا حامل ہوگا اتنا ہی عالم امکان میں قدرت رکھتا ہے. کیونکہ پہلے علم کی بات کی کہ کیا رسول کے پاس یہ علم ہے، یہ علم ہے، یہ علم ہے. یہ راوی جانتا تھا جب کسی جو صاحب علم ہوتا ہے، اب موقع ملا تو یہ صاحب علم کی بات میں بات کروں گا، جب جو صاحب علم ہوتا ہے، جو صاحب علم قرآن ہوا کرتا ہے، جو صاحب علم قرآن ہوا کرتا ہے تو وہ مردے کو زندہ بھی کر سکتا ہے اور پرندوں کی زبان سے واقف ہو سکتا ہے. یہ صحابی کی ذہانت کو ہمیں سلام کرنا پڑے گا کہ یہ اس چیز سے واقف تھا. اب امام سب کچھ سمجھ گئے، سوال راوی کا، خیر راوی امام تو سب کچھ ہی جانتے ہیں، لیکن اب اس نے صدق اللہ کر دیا اپنے سوال کا. امام نے شروع کیا، امام نے کہا ان سلیمان ابن داؤد، انشاءاللہ اس روایت کو مجھے لگتا ہے کہ میں شاید آج مکمل نہ کر سکوں، انشاءاللہ کل بیان کریں گے. امام نے فرمایا ان سلیمان ابن داؤد قال للہدہد حین فقدہ وشک فی امرہ، حضرت سلیمان ابن داؤد نے، ان کا دربار سجتا تھا، آگے کی روایت بیان کرے گی کہ حضرت سلیمان کی ولایت کن کن چیزوں پر تھی. ولایت کا مطلب بتا دوں، ولایت کس کو کہتے ہیں؟ ولایت کہتے ہیں سلطے کو، اختیار کو، اختیار کو. میرے اور آپ کی ولایت، یہ میری ابا میری ولایت میں ہیں، یہ میری ولایت میں، میرے سلطے میں، آپ کو اختیار نہیں میرے ابا کو ہاتھ لگائیں، ویسے اجازت ہے، لیکن ایک بات کہہ رہا ہوں میں، تو یہ میری ولایت میں، تو یہ میری اور آپ کی ولایت. حضرت سلیمان کی ولایت پرندوں کے اوپر ولایت تھی. اب پرندوں پر تھی یا نہیں تھی؟ حدود کے اوپر ضرور تھی. اب سارے حدود کی نسلوں پر تھی یا نہیں تھی؟ لیکن حدود پر تھی. اب چاہے ایک حدود چاہے ساری نسلوں کے اوپر، اس سے مجھے سروکار نہیں. کیا فرمایا امام نے؟ ان سلیمان ابن داؤد قال للہدہد، حدود سے مخاطب ہو کر کہا، جب دیکھا دربار میں حضرت سلیمان نے کہ حدود اپنی جگہ پر موجود نہیں ہے، ہینا فقط ہوا شک فی امری، اور حضرت حدود کو کچھ شک ہو گیا کہ وہ کچھ دال میں کالا ہے، حدود غائب ہو گیا ہے. کیا کہا؟ مالی ارل حدود ام کانا من الغائبین، میں حدود کو دیکھ نہیں رہا ہوں، آیا وہ دکھائی نہیں دے رہا ہے یا کہیں گیا ہوا ہے، کہیں غائب ہے؟ امام فرماتے ہیں، اب امام فرماتے ہیں وہی آپ کے ذہن میں جو سوال، امام اسی کو بیان فرماتے ہیں کہ کانت الریح،
والنمل والجن والانس والشیاطین المردہ. مجھے ایسا لگتا ہے کہ حضرت سلیمان کی ولایت ان چیزوں پر تھی. امام نے ان چیزوں کا نام لیا، اگرچہ مجھے سروکار نہیں ہے اس بات سے، نہ قبر میں ہم سے پوچھا جائے گا کہ حضرت سلیمان کی ولایت جن جن چیزوں پر تھی اس کو شمار کیجئے. توجہ کریں، مجھ سے اور آپ سے نہیں پوچھا جائے گا. نہیں ہے یہ، یہ وہ اعتقادی عقائد کے مسائل نہیں ہیں، لیکن یاد رکھیے گا یہ چیزیں بیان ہو رہی ہیں تاکہ عظمت آل محمد کو سمجھا جائے. امام فرماتے ہیں کانت الریح والنمل والجن والانس والشیاطین المردہ لہو تعین، کہ ہوا، اچھا بعض روایت میں حدود کا لفظ بھی ہے، بعض روایت میں حدود کا لفظ بھی ہے، اور حدود تو بہرحال معلوم ہو رہا ہے قرآن کی آیت ہے. لہذا ریح، ریح کہتے ہوا، ہوا کے اوپر سلیمان کی، ہوا کے اوپر سلیمان کی ولایت تھی. دیکھیے امام نے لفظ ولایت کو نہیں کہا، امام نے لفظ ولایت کو نہیں کہا. اپنے بچوں اور جوانوں کو ایک بات کہہ دوں، اپنے بچوں اور جوانوں کو ایک بات کہہ دوں، ولایت اور اطاعت کا آپس میں ریلیشن ہے. ولایت اور اطاعت کا آپس میں، کل آپ کی خدمت میں ایک جملہ کہنے جا رہا تھا بلکہ ایک چیز بیان کر رہا تھا، آدھی رہ گئی. ولایت اور اطاعت کا آپس میں ریلیشن ہے. ایک آیت انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا، اللہ تمہارا ولی، رسول تمہارا ولی، اور وہ تمہارا ولی جس نے جو ایمان لے کر آیا، نماز کو قائم کیا، اور جس نے حالت رکوع میں زکات دی. کل یہاں پر آپ کی خدمت میں ایک جملہ کہہ رہا تھا، آج بھی وقت ختم ہو رہا ہے، پھر ایک جملہ کہہ رہا تھا آج مکمل کر دوں، پھر پرسوں کل کی بات آئے گی تو پھر کہیں تاخیر نہ ہو جائے. آپ کی خدمت میں ایک جملہ کہا تھا کہ قرآن کی ایک تنزیل ہوتی ہے، ایک تاویل ہوتی ہے. تنزیل کے اعتبار سے یہ آیت کس پر نازل ہوئی، تنزیل کے اعتبار سے یہ آیت کس پر نازل ہوئی، کہ جب حضرت امیر المومنین نے حالت رکوع میں جب زکات دی، جب انگوٹھی دی، تو جبرائیل امین رسول خدا کی بارگاہ میں قرآن کی اس آیت کو لے کر آئے. کہ کیا کہہ رہی ہے یہ آیت، یہ آیت کہہ رہی ہے اللہ تمہارا ولی ہے، رسول تمہارا ولی ہے، اور وہ تمہارا ولی ہے جو ایمان لے کر آیا، نماز کو قائم کیا، اور حالت رکوع میں زکات دی، یعنی امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام. اب بات یہاں تک آ گئی تو کیا کروں میں. جب یہ آیت نازل ہوئی، اجازت ہے انشاءاللہ، جب آیت نازل ہوئی، گھبرائیں نہیں، جب آیت نازل ہوئی تو کہا اچھا، حالت رکوع میں زکات دینے سے، انگوٹھی دینے سے آیت نازل ہوتی ہے. روایت کا جملہ ہے کہ اس شخص نے جب دیکھا کہ یہ تو انگوٹھی دینے سے آیتیں نازل ہو رہی ہے، تو اس نے دیکھا کہ بھائی یہ سمجھ لینا آپ لوگ انشاءاللہ، ایک درود پڑھ دے محمد والے محمد پر، اس شخص نے دیکھا کہ بھائی انگوٹھی دینے سے آیت نازل ہو رہی ہے، تو روایت کا جملہ ہے کہ 40 مرتبہ، اگر میں اشتباہ نہ کروں عدد میں، روایت تو ہے 30 ہے، یہ 40 ہے میرے خیال سے، 40 ہے، 40 مرتبہ. اب ظاہر ہے اب پورا ڈراما جب بنایا جاتا ہے تو پورا اسٹیج بنایا جاتا ہے، تو کسی فقیر کو بھی کرائے پر لے کر آئے ہوں گے، کسی فقیر کو بھی کرائے پر لے کر آئیں گے، نماز کو بھی قائم کیا، نماز بھی پڑھی، حالت رکوع میں 40 مرتبہ قرآن کی آیت کہیں نازل ہو جائے 40 مرتبہ. اب نہیں معلوم 40 مرتبہ 40 انگوٹھیوں کو دیا یا واپس انگوٹھی دینے کے بعد لے لی. اللہم صل علی محمد. یا علی، خوب توجہ کیجئے گا، توجہ کیجئے گا، ایک جو نقطہ اور مزید انشاءاللہ آپ لوگ محسوس ہوں گے انشاءاللہ. دیکھیں میں کچھ بھی نہیں بول رہا ہوں، میں تو بہت ہی احتیاط کے ساتھ بات کر رہا ہوں، توجہ کیجئے گا. 40 مرتبہ، چلیں ڈسکاؤنٹ دے دیں 30 مرتبہ، 30 مرتبہ کوشش کی یا 40 مرتبہ کوشش کی کہ شاید کوئی آیت نازل ہو جائے. وہ یہ خیال کر بیٹھے، توجہ کیجئے گا، وہ یہ خیال کر بیٹھے، انہوں نے آیت کا آخری ٹکڑا دیکھا تھا، انہوں نے آیت کا آخری ٹکڑا دیکھا تھا. کیا دیکھا؟ کہ وہ یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ، کہ نماز پڑھ لو، زکات دے دو تو آیت نازل ہو جائے گی. نہیں، اس سے پہلے کی آیت یہ کہہ رہی تھی یومنون، وہ ایمان لانے والے بھی ہو.
یہ حقیقت ہے، یہ حقیقت ہے۔ خوب، یہ آیت تنزیل کے اعتبار سے امیر المومنین، لیکن ہمارے پاس روایت موجود ہے کہ تاویل کے اعتبار سے، تاویل کے اعتبار سے اس آیت کے باقی 11 امام بھی مصداق ہیں، اور باقی اماموں کے باقی آئمہ نے بھی حالت رکوع میں زکات دی، اور اس وقت امام بھی اس آیت کا مصداق بن گئے۔ یہ ہے، اس کو کیا کہتے ہیں؟ تاویل۔ جیسے رسول نے کیا کہا تھا امیر المومنین کو؟ رسول نے امیر المومنین کو کہا تھا اقاتلو مع تنزیل و تقاتلو مع تاویل۔ میں تنزیل کے بھائی اشارہ سمجھ جائیے گا، میں تنزیل والوں کے ساتھ جنگ کروں گا، تم اہل تاویل سے جنگ کرنا، جس کو قرآن نے تنزیلن کافر کہا ان سے میں جنگ کروں گا، اور جن کو تاویلن یہ کہا وہ ان سے تم جنگ کرو گے۔ اس سے زیادہ میں نہیں کہہ سکتا ہوں۔ یہ صفین کی جنگ ہو کہ جس کو رسول نے بیان کیا، نہروان کی جنگ ہو، جمل کی جنگ ہو، یہ ختمی مرتبہ کی وہ روایت ہے جس کو سنی شیعہ کتابوں نے بیان کیا۔ اب کیا کریں، سنی بھی بیان کر رہے ہیں، وہ بھی بیان نہ کریں، ہم اہل سنت کا تو بیان کر رہے ہیں یا نہ کریں؟ بس اب یہ چونکہ بہرحال روایت طولانی، انشاءاللہ کل اس کو آپ کی خدمت میں بیان کریں گے، لیکن یہ زیارت وارثہ کہ جس کی اہمیت آج شب جمعہ، آج امام حسین کی زیارت کی شب ہے، خدا ہم سب کو مولا حسین کی زیارت نصیب فرمائے۔ آج کی شب حسین کی غریب ماں فاطمہ حسین کی زیارت کو جاتی ہیں۔ عزادار و شب جمعہ ہیں، اجازت دیجئے ایک روایت پڑھوں، آپ کی زحمتوں کو تمام کروں۔ خوب گریا کیجئے، اس گریے کی اہمیت کو جانیے۔ یہ گریا مولا حسین کے زخموں کو دور کرتا ہے۔ انشاءاللہ روایت پھر کبھی پڑھوں گا، لیکن جملہ فقط ابھی سن لیجئے۔ آج شب جمعہ ہے، ملا عباس مازندران، مازندران کا رہنے والا ایک مومن، قدیم زمانے کا واقعہ ہے، شیخ کافی نے اپنی مجالس میں اس واقعے کو بیان کیا ہے۔ ایران کے ایک بہت بڑے خطیب تھے، ذاکر تھے، شیخ کافی، انہوں نے اس روایت کو اپنے کتاب میں بیان کیا ہے، اپنے درس میں، اپنی مجلس میں بیان کیا ہے۔ ملا عباس مازندران کا طریقہ کار یہ تھا کہ سال میں ایک مرتبہ شہر مازندران سے، ابھی آپ لوگ جائیں گے انشاءاللہ اربعین پر، نجب سے مشی کریں گے نا، نجب سے مشی کریں گے۔ اور یاد رکھیے میرے بچے اور جوان، جو مولا حسین کی زیارت کو جاتا ہے نا، روایت کا جملہ ہے، وہ جو قدم اٹھاتا ہے نا، خدا اس کو ایک حج اور عمرے کا ثواب عطا کرتا ہے، ہر قدم پر ایک حج اور عمرے کا ثواب عطا کرتا ہے۔ یہ مازندران کا رہنے والا مومن ہر سال ایک مرتبہ پیدل اپنے شہر سے مولا حسین کی زیارت کے لیے کربلا جایا کرتا تھا۔ اس سال بھی اپنے دوستوں کے ساتھ مازندران سے اس نے مشی کرنا شروع کی۔ ایک مرتبہ دور سے رات کی تاریکی ہے، دور سے روضہ حسینی نظر آیا، اپنے دوستوں سے سوال کیا، ظاہر ہے پیدل چلتے ہیں، معلوم نہیں ہوتا کہ آج کون سا دن ہے، کون سی تاریخ ہے، اپنے دوستوں سے سوال کیا آج کون سی شب ہے، تو دوستوں نے کہا آج شب جمعہ ہے۔ اپنے دوستوں سے کہا آج شب جمعہ ہے، بس آج جائیں گے، تھکے ہوئے ہیں، جائیں گے مولا حسین کی زیارت پڑھیں گے، شب جمعہ ہے، آج حسین کی غریمہ فاطمہ زہرا آتی ہے، زیارت پڑھیں گے اور بس آرام کریں گے۔ ایک مرتبہ ملا عباس مازندران کے نے زیارت پڑھ رہے تھے، ایک دوست نے کہا ملا عباس، ساری زندگی ہم شب جمعہ آتی تھی تو اپنے شہر میں حسین کی مجلس کو برپا کرتے تھے، آج تو ہم حسین کے حرم میں ہیں۔ ملا عباس نے کہا زیارت کے بعد ہم نوحہ پڑھیں گے۔ بس ایک بار زیارت ختم ہوئی، نوحے کے لیے جب نوحے کی کتاب کو کھولا نا، تو نوحہ علی اکبر نکلا، بڑا ماتم ہوا، بڑا گریا ہوا۔ بس عزادار ہو، خدا آپ کو کوئی غم نہ دے، ہمیشہ غم حسین دے، اور حسین کے غم میں بہنے والے آنسو عطا کرے۔
मुल्ला अब्बास अपने साथियों के साथ आज़ादारी की, एक मरतबा अपने होटल में आ गए, अपने मुसाफिर खाने में आ गए। मुल्ला अब्बास कहते मैं सो रहा था, एक मरतबा दरवाजे पर दस्तक हुई, दरवाजे पर दस्तक हुई और एक मरतबा मुल्ला अब्बास ने पूछा कौन, तो आवाज़ आई अना बरीदुल हुसैन, मैं हुसैन का कासिद हूँ। जल्दी से दरवाज़ा खोला, एक मरतबा सवाल किया आखिर वजह क्या है, तो एक मरतबा आने वाले कासिद ने कहा, मौला हुसैन के कासिद ने कहा मुल्ला अब्बास तैयार हो जाओ, तुम्हारा इमाम तुमसे मुलाकात करना चाहता है। बस ये सुनना था। मुल्ला अब्बास ने घबरा कर कहा अरे आका से कहिए ये अदना से गुलाम आ जाएंगे। कहा नहीं मौला का हुक्म है। बस एक मरतबा मुल्ला अब्बास ने अपने साथियों को तैयार किया, एक मरतबा फर्जंद जहरा तशरीफ ला रहे हैं, फर्जंद जहरा तशरीफ ला रहे हैं, अल्लाह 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 मेरा सलाम हो गरीब हुसैन पर। हाय मुल्ला अब्बास कहते हैं हम एहतराम में खड़े होना चाहते थे। एक मरतबा मौला ने कहा मुल्ला अब्बास साथियों से मुखातब होकर कहा बैठ जाओ आराम करो, थक चुके हो मेरी ज़ियारत को पैदल चलकर आए हो। एक एक से अहवाल पुरसी की। अहवाल पुरसी के बाद एक मरतबा मुल्ला अब्बास से मुखातब होकर कहा मुल्ला अब्बास जानते हो क्यों आया हूँ, एक पैगाम सुनाने आया हूँ, नहीं तीन पैगाम सुनाने आया हूँ। मुल्ला अब्बास पहला पैगाम यह है जब वापस वतन पलट कर जाओगे ना, जब वापस वतन पलट कर जाओगे तो जब शबे जुमा मेरी मजलिस को बरपा करोगे अल्लाह अल्लाह गरीब फातिमा को देखिए, आए मौला हुसैन अपने हजारों पर किस तरह निगाहे करम करता है अल्लाह अल्लाह। एक मरतबा हुसैन ने मुल्ला अब्बास से मुखातब होकर कहा जब वापस वतन पलट कर जाओगे शबे जुमा मेरी मजलिस को मुनाकिद करोगे अल्लाह अल्लाह वो बूढ़ा जो आजादारों की जूतियों को सही कर रहा होगा, हाय गरीब फातिमा का बेटे हुसैन का सलाम दे देना। मुल्ला अब्बास दूसरा पैगाम ये है मेरे जायरों से कह देना हाय जो भी मेरी जियारत को आता है फातिमा का लाल उसकी जियारत को आएगा। मुल्ला अब्बास तीसरा पैगाम यह है कि आइंदा जब शबे जुमा कभी मेरे हरम में आना ना मुल्ला अब्बास नौहे अली अकबर ना पढ़ना। मुल्ला अब्बास घबरा गए आका कोई जसारत हो गई कोई तौहीन हो गई, अरे मेरा मौला कहता है जानते नहीं शबे जुमा मेरी गरीब माँ फातिमा जहरा तशरीफ, हाय मेरी माँ तमाम मुसीबतों को पढ़ता अकबर की मुसीबत फातिमा जहरा। وسيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلبون بارے لائن آنسو کو باعث شفاعت قرار فرما۔ حاضر مجلس مومن و مومنات جنہوں نے التماس دعا التماس صحت اور جو جن مومن و مومنات نے التماس دعا کے لیے کہا خداوندہ حاضر مجلس مومن و مومنات کل مومن و مومنات خداوندہ آج شب جمعہ ہے خداوندہ تجھے حسین کی غربت کا واسطہ دیتے ہیں، خداوندہ تجھے حسین کی غریب ماں فاطمہ زہرا کا واسطہ دیتے ہیں، خداوندہ حاضر مجلس مومنات اور تمام مومن مومنات کی تمام جائز حاجات کو پورا فرما۔ جو مومن مومنات بیمار ہیں خداوندہ انہیں صحت عاجلہ اور کامل عطا فرما۔ خداوندہ جو مومن مومنات حج و زیارات کے مشتاق ہیں بالخصوص زیارت سید الشہداء، خداوندہ تمام مومن مومنات کو اپنے گھر اور اہل بیت اطہار علیہ السلام کی زیارت نصیب فرما۔ خداوندہ جو مومن مومنات بیمار ہیں خداوندہ بحق کے سید سجاد بحق کے محمد و آل محمد خداوندہ انہیں صحت عاجلہ اور کامل عطا فرما۔ خداوندہ ہمارے تمام مومنین کی حفاظت فرما، اپنی آخری حجت امام عصر و زمان کے ظہور میں تعجیل فرما، ہمیں ان کے آوان و انصار میں قرار فرما، ہمیں ایسا بنا دے کہ ہمارے زمانے کا امام ہم سے راضی و خوشنود ہو جائے۔